برطانیہ میں تیز رفتار کار مخالف سمت سے آنے والے ٹرک سے ٹکرا گئی، خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ پاکستان سمیت دنیا میں آج سپر مون ہوگا، سپر مون میں چاند تین فیصد روشن نظر آتا ہے، سپر مون کا نظارہ پوری رات دیکھ سکتے ہیں۔ بیٹا کیا کر رہا؟ السلام علیکم، جیو نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد جنید اور میں ہوں افسا کو خبروں کی تفصیل شامل کریں۔ چل چل بیٹھ بیٹھ، اس نے ادھر دیکھ۔ پاکستان بھارت سے دہشت گردی کے معاملے پر بھی بات چیت کے لیے تیار ہے، ساتھ ہی وزیر اعظم نے خبردار کر دیا کہ اگر بھارت سمجھتا ہے کہ پاکستان پر حملہ کرے گا تو پاکستان سوچے گا نہیں، جواب دے گا، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہوگا۔ چند دن پہلے مقبوضہ کشمیر میں پلوامہ میں واقعہ ہوا اور میں نے اس کے اوپر تبھی رسپونڈ کرنا تھا کیونکہ پاکستان کے اوپر الزام لگایا گیا، لیکن ہمارا ایک بہت اہم وزٹ تھی، کراؤن پرنس آف انڈیا انویسٹمنٹ کانفرنس تھی جس کی ہم بہت دیر سے تیاری میں، لہٰذا میں نے تب اس فیصلہ کیا جواب نہ دینے کا کیونکہ ساری اٹینشن اس کانفرنس سے اور ان کی وزٹ سے اس کے اوپر چلی جانے کی، اس لیے جب کراؤن پرنس واپس گئے میں آپ کے سامنے جواب دے رہا ہوں اور میں ہندوستان گورنمنٹ کے لیے جواب دے رہا ہوں۔ پہلے تو آپ نے پاکستان پہ الزام لگا دیا، نہ کوئی ایویڈنس، نہ کوئی سوچا کہ اس کے اندر پاکستان کا کیا فائدہ ہے۔ اگر پاکستان اتنی اہم کانفرنس کر رہا تھا اور اتنی وزٹ جو کراؤن پرنس کی تھی جو ہم اتنی دیر سے پلان کر رہے تھے، احمد بھی اس طرح کا واقعہ کرے گا اپنی کانفرنس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے، اور اگر یہ نہ بھی ہوتی ہوگی پاکستان کو اس سے کیا فائدہ ہے؟ کیوں پاکستان اس سٹیج کے اوپر جب پاکستان سٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے؟ او تیری مان۔